أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو آور چینل خوابوں کی تعبیر. ویورز، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ خواب میں بیٹی پیدا ہوتے دیکھنے کی کیا تعبیر ہے. جس شخص نے یہ خواب دیکھا کہ خواب میں بیٹی پیدا ہوتے دیکھا، اس کے کاروبار میں اس قدر ترقی ہوگی کہ وہ شخص مالدار ہو جائے گا اور وہ نعمت بے اندازہ پائے گا. اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو بتائیں گے کہ بھولے ہوئے خواب کو یاد کرنے کا کیا طریقہ ہے. اکثر لوگ ہم سے یہ سوال کرتے ہیں کہ بھولے ہوئے خواب کو کیسے یاد کریں، رات کو ہم خواب دیکھتے ہیں اور صبح ہونے تک ہمیں وہ خواب بھول جاتا ہے. خواب دیکھ کر بھول جانے کے چار سبب ہیں: گناہ کی کثرت، مختلف کاروبار میں مصروف رہنا، نیت کا کمزور ہونا اور طبیعت کا اختلاف. پہلا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں جسے بھولے ہوئے خواب کو یاد کیا جا سکتا ہے. جب کوئی آدمی تعبیر بتانے والے کے پاس آ کر کہے کہ اسے اپنا خواب یاد نہیں رہا، تو تعبیر بتانے والے کو چاہیے کہ اسے کہے کہ اپنے کسی اسب پر اپنا ہاتھ رکھو اور اس سے اس کا خواب معلوم کرے. اگر خواب دیکھنے والا اپنے سر پر ہاتھ رکھے، تو تعبیر بتانے والا سمجھے کہ اسے خواب میں پہاڑ نظر آیا ہے. اگر خواب دیکھنے والا اپنی آنکھ پر ہاتھ رکھے، تو تعبیر بتانے والا سمجھے کہ اس نے خواب میں کڑوے پانی کا چشمہ دیکھا ہے. اگر خواب بتانے والا ناک پر ہاتھ رکھے، تو سمجھے کہ اسے خواب میں پہاڑ کا دامن نظر آیا ہے. اگر خواب دیکھنے والا اپنے منہ پر ہاتھ رکھتا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسے خواب میں خاردار شگاف نظر آیا ہے. اگر خواب دیکھنے والا داڑھی پر ہاتھ رکھے، تو سمجھے کہ اسے خواب میں گھاس نظر آیا ہے. اگر خواب دیکھنے والا اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتا ہے، تو سمجھے کہ اس نے خواب میں دریا دیکھا ہے. اگر خواب دیکھنے والا اپنے عزم مخصوص پر ہاتھ رکھے، تو تعبیر بتانے والا سمجھے کہ اسے خواب میں شراب خانہ نظر آیا ہے. اگر خواب دیکھنے والا اپنے کندھے پر ہاتھ رکھتا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسے خواب میں محل اور بلندی نظر آئی ہے. اگر خواب دیکھنے والا ہاتھ کی انگلیوں پر ہاتھ رکھے، تو اسے خواب میں پھلدار درخت نظر آیا ہے. اگر خواب دیکھنے والا پاؤں کی انگلیوں پر ہاتھ رکھتا ہے، تو اسے خواب میں درخت کی چھوٹی شاخیں نظر آئی ہیں. اگر خواب دیکھنے والا مکت پر ہاتھ رکھے، تو اسے خواب میں غلاظت نظر آئی ہے. اور اگر خواب دیکھنے والا اپنی پنڈلی پر ہاتھ رکھے، تو اس کو خواب میں پھلدار یا بے پھل درخت نظر آیا ہے. تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. I hope you like this video and also comments and share and subscribe my channel. Thanks.